बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नॉर्दर्न टीवी के प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शुजात अली रंजूर। हालिया दिनों में गिलगित बल्तिस्तान की एक मजहबी शख्सियत, मजहबी स्कॉलर हम कहेंगे, जनाब आगा बिलाल रहबरी ने सोशल मीडिया पे ये दावा किया कि गिलगित बल्तिस्तान को सब्सिडी के मद में जो गंदम दी जाती है वो नाकिस होती है और इसकी वजह से मुख्तलिफ़ बीमारियाँ जो है गिलगित बल्तिस्तान में फैल चुकी हैं और ज़्यादातर अमवात की बुनियादी वजह ये गंदम बन रही है। इनका ये दावा है। इस हवाले से आज हमने प्रोग्राम हो क्या रहा में इनको दावत दी है। आइए इनसे बात करते हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ऐसे शवाहिद हैं इनके पास जिसकी बुनियाद पर उन्होंने ये बहुत बड़ा दावा किया है। अस्सलाम वालेकुम आगा बिलाल। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि हम व आपको बरकातहू। प्रोग्राम में खुशामदीद। हम आपको अपने घर में खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। ये बताया कि सबसे पहले कि जो हालिया दिनों में आपका सोशल मीडिया पे जो बयान आया एक मीडिया टॉक के ज़रिए आपका दावा हमने सुना, तो क्या ऐसे आपके पास मेडिकली लेबॉर्ट्री के कोई सबूत इस तरह के आपके पास मौजूद हैं इसकी वजह से आपने ये बहुत बड़ा दावा किया है कि गंदम अमवात का बायस बन रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिही नस्तईन बिही मुअस्सिरल खैरुल मुमीन। बात यह है कि गंदम ही सिर्फ वजह नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जितने अशिया खुर्दनोश आ रहे हैं, हम जिस खुराक को हम यहाँ पर खा रहे हैं, हमें जो खुराक मिल रहा है, इन सब के अंदर इस तरह की चीज़ें मौजूद हैं जो हमारे बीमारियों के और अमवात का सबब बन रहा है। मसलन हमारे पास कुकिंग ऑयल है। इस वक्त जो कुकिंग ऑयल आपको गिलगित बल्तिस्तान में मिल रहा है, ये भी मेरे ख्याल में बीमारियों और मौत के असबाब में से एक सबब है। सही। इसी तरह मेडिसन है, जो आपके पास मेडिसन आता है, ये 2 नंबर नहीं बल्कि 10 नंबर मेडिसन आप तक आ जाता है। दुकानों के अंदर जो भी आपको साबुन से लेकर, शैम्पू से लेकर, क्रीम से लेकर जो चीज़ आपको इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में मिल रही है, ये सब 2 नंबर नहीं बल्कि 10 नंबर मिल रही है। अगर आप इसको लेबॉर्ट्री कराएंगे ना, तो ये इंसानों के खाने वाली अशिया आपको गिलगित में नहीं मिल रही है। मैंने उस दिन आपने जो सवाल उठाया, उस दिन मैंने कहा था कि जो खुराक है वो सबब मौत है। तो फिर आप कह रहे हैं कि भाई क्या मौत, ऐसा हो सकता है कि मौत खुराक की वजह से पहले आ जाए? क्या मुमकिन है? तो मौत को अपने टाइम से, अपने मुअय्यना मौत से पहले लाने के लिए बहुत सारे असबाब हैं। सिर्फ एक खुराक सबब नहीं है, बहुत सारे असबाब हैं। उन असबाब में से एक चीज़ वो है, एक सबब जो है वो खुराक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही सबब मौत को पहले लाने का है, बल्कि आप जो सिले रहीम नहीं करेंगे तो इससे की वजह से भी आपको मौत पहले आ सकती है। आपके अखलाकियात, आपके इंसानी अक़दार, आपके मुआशरे के अंदर उठना बैठना, ये सारी चीज़ें इसके ऊपर असर रखती हैं। बहुत सारे असबाब हैं मौत के और बहुत सारे असबाब हैं बीमारियों के। उन असबाब में से मैंने उस दिन जो कहा था वो एक सबब है, वो खुराक है। उन खुराक में से सबसे मेन जो मैंने पॉइंट्स गिने थे वो है आटा। आटा जो आपको इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में मिल रहा है, अगरचे कुकिंग ऑयल भी है, अगरचे और भी अशिया है, अगरचे देखिए, आप जब मरीज़ होंगे तो आप जाएंगे कहाँ पर? डॉक्टर के पास। डॉक्टर के पास मेडिसिन 2 नंबर मिल रहा है। एक तो फिर इसके ऊपर एक बड़ा प्रोग्राम करना कि खुद डॉक्टर क्या कर रहा है, ये अलग एक इशू है। गिलगित के अंदर डॉक्टर क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। जो मसीहा बन के पढ़ के आता है वो यहाँ पर डॉक्टर जो है वो कसाब बन गया है क्या, इसके ऊपर एक बड़ा प्रोग्राम करने की ज़रूरत है। मसला है आगा साहब गंदम हमारे पास 2014 की बोरियां, आप जाकर कभी छापा लगाएंगे ना अपना कैमरा लेकर, तो आपको लगेगा कि 2014-2016 की बोरियों के ऊपर आपका स्टैम्प लगा हुआ होगा। तो ये कहाँ की मंतिक है कि जहाँ पंजाब में आप लोग महकमे फूड वाले 9 महीने से ज़्यादा का गंदम पिसाई नहीं कर रहे हैं, और गिलगित के अंदर आप लोग वो गंदम ला रहे हैं जो 2014 और 2016 का प्रोग्राम के साथ। में भी हो सके कि मतलब महकमे की जानिब से आपके इस दावे को लेकर आपको कोई मतलब नोटिस जारी किया जाता है, अदालत में आपको बुलाया जाता है, तो आपके पास ऐसे कोई कंक्रीट शवाहिद हैं जो आपके? देखो, शवाहिद है कि क्या बात है। मैं कोई यहाँ पर मुझे किसी महकमे फ्रूट का तो नहीं रखा हुआ है, लेकिन चूँकि ये हमारे साथ मिल है,
آگے مل ہیں. آپ ملوں کے اندر اب جاتے ہیں تو میرے پاس گواہ ہیں. اچھا. گواہ ہیں. مثلا ایک ڈرائیور ہیں یہاں پہ آگے چھلت کے ہیں, ایک اولمت کے ہیں, انہوں نے جو گندم لے کر آ گئے تھے ہمارے پاس, وہ گندم یقین کریں سڑا ہوا گندم تھا, بو آ رہی تھی اس سے. صحیح. مجھے بتائے, گواہ کو بھی چھوڑے, ثبوت کو بھی چھوڑے, کبھی آپ کو بو نہیں آ رہی اس گندم سے؟ آگے صاحب اس بات کو ہم سیکنڈ کرتے ہیں کہ بعض ہم نے بھی گھروں میں جو ہے بعض اوقات ہم نے دیکھا کہ جو گندم, ہم بھی وہی گندم کھا رہے ہیں, تو مطلب اس میں کچھ کیڑے یا عجیب قسم کی بدبو اس سے آ رہی ہوتی ہے. پھر گواہ کی کیا ضرورت ہے؟ پورا گلگت بلتستان گواہ ہے. آپ جاتے ہیں, میں کیوں جاؤں گا عدالت؟ نہیں مطلب آپ کو بلایا جاتا ہے تو کیوں بلائیں گے؟ ریٹن ثبوت. دیکھیں جب میں تحریک چلاؤں گا باقاعدہ, مطلب میں عید کے بعد تحریک چلا رہا ہوں, ابھی تو ایک گفتگو ہو رہی ہے, جب میں باقاعدہ تحریک چلانے پہ آ جاؤں گا عید کے بعد, میں سے مراد ہمارا گروپ جو تحریک چلانے پہ آ جائے گا, پھر ہم ثبوت کو لے کر چلیں گے. اچھا, آپ کا گروپ اب سوال یہ ہے, گروپ کون ہے ابھی دیکھیں, اب سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس کو لے کر جائیں گے تو کیا ہمیں, آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت اسمبلی کے اندر اس کے اوپر ایک بھی دائر کیا گیا ہے, اس خوراک کے اوپر, آپ کے آئل کے اوپر, آپ کے میڈیسن کے اوپر, لیکن عمل نہیں ہو رہا ہے. آپ جا کر پوچھیں, آپ اسمبلی کے ہمارے اندر جو نمائندے بیٹھے ہیں ان سے پوچھیں کہ آپ نے اس کے اوپر آپ نے ایک دائر کیا ہے, کیا یہ صحیح ہے؟ وہ کہیں گے بالکل صحیح ہے. تو پھر عمل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ تو اس کی کمزوری کہاں پر ہے یہ ہم ڈھونڈیں گے. عمل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ آخر کچھ ہے جو ایک دائر ہوا ہے نا, بغیر اس کے تو ظاہر نہیں ہوگا. اچھا, گروپ کے حوالے سے بتائیں, کون سا گروپ ہے جس کو لے کر آپ تحریک کا آغاز کر رہے ہیں؟ عوامی گروپ. عوام کیا ہے؟ آپ کیا ہیں؟ یہ کیا ہے؟ یہ سارا گروپ ہے. آپ سب کو آٹا چاہیے, آپ سب کو اچھا تیل چاہیے, کوکنگ آئل چاہیے, آپ سب کو جناب والا اچھا خوراک چاہیے, آپ سب کو ایک نمبر میڈیسن چاہیے, آپ سب کو اچھا ڈاکٹر چاہیے. کیا گروپ سے کیا مطلب؟ پوری پبلک گروپ ہے ہماری. پبلک کو لے کر آپ, ہاں پبلک کو لے کر جائیں گے, پبلک میں جائیں گے اور پبلک کو اکٹھا کر کے آپ ہم سب سے پہلے ائمہ جمعہ سے رابطے میں ہیں اور رابطے میں رہیں گے عید کے بعد, چونکہ ابھی. اچھا, میں یہی سوال کرنے والا تھا, چلو آپ نے بتا دیا اسٹرکچر کیا ہوگا ذرا سوال. ہم اس کو لے ہم اس تحریک کا ہم سب سے پہلے نگر سے لے کر استور تک, سگردو تک, یہ قومی ایشو ہے. یہ گلگت کا ایشو دنیور کا ایشو نہیں ہے, حلقہ 3 کا ایشو نہیں ہے, یہ گلگت بلتستان کا ایشو ہے. تو ہم اس کو لے کر گلگت بلتستان کے قوم کے پاس جائیں گے, ائمہ جمعہ سے ہم ملیں گے, ان تمام سے, آقا قاضی نثار سے ہم ملیں گے, آقا سید راحت سے ملیں گے. ایک آواز گلگت سے لے کر بلتستان تک ائمہ جمعہ ایک دن میں پورا آواز بلند کریں گے. بحث خالی گندم کی نہیں ہو رہی ہے, صحیح, بحث یہاں پر تمام اس اشیاء خوردنوش کی ہو رہی ہے. صرف فی الحال ہم اس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ گندم کے اندر یہ مسائل ہیں, آٹے کے اندر یہ مسائل ہیں. اچھا اگر صاحب, اب بہت ساری تحریکیں ماضی میں ہم نے دیکھی, بہت سے ایشو کو لے کر بہت سے لوگوں کی جانب سے اٹھائی جاتی ہیں, چلائی جاتی ہیں, بالآخر وہ کسی نہ کسی مصلحت کا شکار ہو جاتی ہے درمیان میں. کیا آپ یہ یقینی طور پر کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی یہ تحریک مصلحت کا شکار نہیں ہو جاتی؟ انشاءاللہ مصلحت کا شکار تب ہو جاتی ہے, یا دو صورتیں ہو سکتی ہیں اس میں. یا یہ کہ آپ کو جو لیڈ کر رہا ہے, کسی بھی تحریک کو لیڈ کرنے والا لیڈر جو ہے وہ یا وہ بکاؤ ہو یا پبلک ساتھ نہ دے, تیسری کوئی صورت نہیں ہوتی. اگر لیڈر اچھا لیڈر ہے تو وہ کسی بند گلی میں اس کو پھنسائے بغیر اس کام کو اینڈ تک, مقصد تک لے کے جاتا ہے. لیکن بعض دفعہ عوامی سوالات ہوتے ہیں کہ بھائی فلاں وہ تحریک چلی تھی, وہاں سے وہ ہو گئی. اس وقت یہ نہیں دیکھا جاتا, عوام یہ نہیں دیکھتی ہے کہ ہمارے لیڈر نے ہمیں پھنسائے بغیر اپنے معاملے کو لے جا کر, اپنے اس ایشو کو لے جا کر اپنے اہتمام تک پہنچایا, اس کو نہیں دیکھتی ہے. بس یہ سوچتے ہیں کہ ہم بیچ راستے سے واپس ہو گئے یا فلاں, اس طرح کے سوالات اٹھتے رہتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. اچھا, یہ ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ کیا ذمہ داروں کی جانب سے آپ کے اس اعلان کے بعد کوئی مذاکرات کے لیے, بات چیت کے لیے کوئی رابطہ؟ نہیں, ہم نے باقاعدہ اعلان نہیں کیا ہے. وہ ایک جسٹ ایک کچھ ہمارے دوستوں سے گفتگو ہوئی ہے. باقاعدہ ہم نے اعلان تحریک فلاں ڈیٹ سے شروع کریں گے اعلان نہیں ہوا ہے. ہم اعلان کریں گے عید کے بعد. اچھا, عید کے بعد آپ عید کے بعد ہم پہلے اپنا رابطہ مہم چلائیں گے, ہوپر سے لے کر سگردو تک. ٹھیک, جب رابطہ مہم چلائیں گے اس کے بعد ہم تحریک کا باقاعدہ آغاز یہ اسٹرکچر اس وقت بن جائے گا. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. تو آپ لوگ آئے, بہت شکریہ, آپ لوگوں نے زحمت کی اس جی. تو ناظرین, آپ نے آغا بلال رہبری کی گفتگو اس مسئلے سے متعلق آپ نے سنی. یقیناً